बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लो फिर कौम लुटी, लो फिर फरेबकार आए। 75 साल से इस मुल्क के अंदर खेल खेला जा रहा है ये जमहूरियत का, और सारे इस बात के ऊपर मुत्फिक हैं कि पाकिस्तान की जो बका है वो जमहूरियत में है, क्योंकि इंटरनेशनल बलादरी यही चाहती है। और 75 साल बाद पता चला कि ग़ुलाम के ग़ुलाम हैं, आज़ाद हुए ही नहीं थे। बद से बदतर हुक्मरान इस कौम के ऊपर मसलत किए जाते रहे हैं। करप्ट से करप्ट तरीन लोग सामने आ रहे हैं। जो इक़्तिदार में आता है वो अपने से पहले हुकूमत को जो है ना उनके पोल खोलता है और उनकी करप्शन को ज़ाहिर करता है, और फिर एक दूसरे के ज़रिए जो है ये कौम के सामने इनके असली चेहरे सामने आ रहे हैं, और बिल्कुल उस वक्त सच बोल रहे होते हैं। जब एक दूसरे के पोल खोल रहे होते हैं उस वक्त सच बोल रहे होते हैं। तो ये फिर वही नारा लगाया जा रहा है कि अब आपको हकीकी आज़ादी, पहली जो आज़ादी मिली थी आपको वो हकीकी नहीं थी, वो नकली आज़ादी थी। हालांकि उस वक्त भी यही नारा लगाया गया था कि हम आज़ादी ले रहे हैं, हम अलहदा मुल्क ले रहे हैं पाकिस्तान। इसका क्या मतलब है? ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं। इतना भारी कलमा जो इस पूरी कायनात की रूह है, जिसके लिए इस पूरी कायनात को बनाया गया है, उस कलमे का नाम लेकर कौम को फ्रॉड किया गया। ना मानी जानते थे नारा लगाने वाले, ना इसका जवाब देने वाले। और जब अल्लाह ताला ने पाकिस्तान जैसी नेमत दे दी तो उसके बाद ला इलाहा इल्लल्लाह की बजाय इलाहों का एक पूरा गोदाम बना दिया इस मुल्क को। हर नुक्कर के ऊपर एक बाबा बैठा हुआ है, इलाह बना बैठा है। कोई खोटी किस्मत को खरी करता है, कोई दाता बना हुआ है, कोई गरीब नवाज है, कोई गौस है, कोई औलादें देता है, बेटे देता है, कोई इक़्तिदार देता है, और कोई जो है खुश होता है चूरियों से, और कोई खुश होता है वहाँ दूध की सबील लगाई जाए। तो मुख्तलिफ अंदाज हैं इनके माबूदों के। तो अल्लाह के बंदों फिर फरेब दिया जा रहा है। फिर आए हैं नए शिकारी, आए हैं पुराना जाल लाए, पुराना जाल लाए हैं, नया जाल भी लाने की इनको तौफीक नहीं हुई है। फिर उसी कलमे की आड़ के अंदर कहते हैं हम आपको हकीकी आज़ादी देंगे, ये कलमा पढ़ो और उसके बाद तुम आज़ाद हो जाओगे, तुम दलेर हो जाओगे, और तुम जो है अल्लाह के अलावा किसी और के सामने नहीं झुकोगे। हज़रत साहब कहते हैं ना मैं किसी के सामने झुका हूँ और ना मैं किसी को अपनी कौम को झुकने दूँगा। और पता चलता है कि हर जुमरात को जाके बाबा के सामने लेट जाते हैं, वहाँ झुकते हैं। खुद ब खुद ये गबरू नौजवान इस मज़ार के सामने जाकर सजदा रेज़ हो जाता है और कहता है कि ये सजदा ताज़ीमी है, ये मोहब्बत का वो बोसा है जो चौखट को दिया जाता है। अल्लाह के बंदो, इसी को शिर्क कहते हैं, इसी को शिर्क कहते हैं। यही मुसलमान और गैर मुस्लिम के दरमियान अगर कोई चीज़ फ़र्क है तो वो यही है कि मुस्लिम जो होता है वो एक आका का ग़ुलाम है, एक ऊपर अर्श वाले को अपना माबूद मानता है, और फ़र्श वालों के सामने वो नहीं झुकता है। चाहे वो कब्रें हों, ये आस्थाने हों, मज़ार हों, गुम्बद हों, मूर्तियाँ हों, या बादशाह हो, या कोई बड़ी हुकूमत हो, इक़्तिदार हो किसी का, तो उसके सामने ये नहीं झुकता है। उसकी फ़ौजों से मुतासर नहीं होता है, उसके वसाइल से और उसकी धौंस से वो मुतासर नहीं होता है, और उसकी धमकी को वो चैलेंज करता है। बल्कि मुसलमान तो ख़ुद धमकियाँ दिया करते थे। उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ का दौर याद आता है कि ये मुसलमान थे कि एक दूर दराज इलाके के अंदर, जहाँ अभी तक मुसलमानों की हुकूमत भी नहीं थी, वहाँ एक मुसलमान जोड़े को उस जालिम बादशाह ने कैद किया हुआ था, और कहीं से उनको मौका मिल गया और उन्होंने एक छोटी सी वो पर्ची के ऊपर उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ को ये पैगाम दिया कि यहाँ एक जालिम बादशाह ने हमें कैद कर रखा है। तो उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ ने उसी तरह उससे भी छोटी पर्ची के ऊपर उस जालिम बादशाह के नाम एक पैगाम लिखा कि देखो, मेरा ये रुक्का मिलते ही इस जोड़े को, मुसलमान जोड़े को आज़ाद कर दो, वरना वो फ़ौजें भेजूँगा कि उसका अगला हिस्सा तुम्हारे पास पहुँचेगा और पिछला अभी मेरे पास होगा। यानी मैं बराबर भेजता रहूँगा जब तक तुम्हें सबक ना सिखा दिया जाए। तो वो हालांकि इस्लामी मुल्कत से बहुत दूर था जालिम बादशाह, तो उसने भी महसूस कर लिया कि जिस अंदाज से ये धमकी दी गई है ये कोई मामूली आदमी नहीं है, लिहाजा उसने फ़ौरन छोड़ दिया। ये बिल्कुल उसी तरह का एक अंदाज़ था जो सलमान अलैहिस्सलाम ने बिल्किस को ख़त लिखा था कि देखो, फर्मा बरदार हो के यहाँ आ जाओ, मुसलमान हो जाओ, मुस्लिम हो जाओ, फर्मा बरदार अपने मालिक और खालिक की, और वरना मैं वो
فوج بھیجوں گا جو تمہارے سارے جتنے یہ عزت دار بنے پھرتے ہیں، تمہارے بڑے بڑے حکمران لیڈر، ان کو ذلت کے ساتھ وہاں سے نکالا جائے گا۔ تو وہ بھی اس دھمکی کو برداشت نہیں کر سکی تھی۔ تو ایک وہ دور تھا کہ مسلمانوں کی دھمکیاں غیر مسلم برداشت نہیں کرتے تھے، اور اب یہ ہے کہ یہودیوں کی دھمکیوں کے اوپر ہمارے گبرو کمانڈو جوان اور میڈل اٹھائے نہیں جا رہے، تجربہ کار جرنیل ایک گھٹنے ٹیک دیتے ہیں۔ پہلی ٹیلی فون کال کے اوپر اپنے مشرف صاحب گھٹنے ٹیک گئے، اور دوسری ٹیلی فون کال کے اوپر ہمارے باجوہ صاحب، ان کی بھی جو ہے وہ پوری طرح سرنڈر ہو گئے گویا۔ تو یہ معاملہ ہے اللہ کے بندو، یہ اس وجہ سے کہ ایمان نہیں ہے۔ آج بھی اگر تمہارے اندر وہ ایمان خالص آ جائے جو اسلام کا ایمان ہے، وہ یہ ایمان نہیں جو آپ کی قوم کا ایمان ہے کہ کہیں داتا سجائے بیٹھے ہیں، کہیں دستگیر ہیں، کہیں مشکل کشا ہیں، اور کہیں حاجت روا ہیں، پھر ان کو پکارتے ہو، کوئی یا علی مدد کے سوٹے لگاتا ہے، اور پھر نشے میں ہو کہ یا علی مدد، کوئی یا رسول مدد، اور کوئی یا غوث مدد کی دوہیاں دیتا ہے، پھر ان کے نام کی نظر و نیازیں کرتے ہیں 11ویں کی شکل میں اور 12ویں کی شکل میں۔ اور ابھی یہ محرم کا مہینہ آئے گا، اگلے مہینے دیکھیں یہ قوم کیا کرتی ہے، 10 محرم تک رونا پیٹنا، اپنے آپ کو گھوڑے کی پوجا، اس کو ہاتھ لگانا چومنا، اور پھر حلیم گھوٹنا، پوری پوری رات یہ نوجوان حلیم گھوٹیں گے، اور پھر صبح تھالوں میں رکھ کے لے کے جائیں گے اور کہیں گے کہ یہ ثواب ملے گا۔ یہ مرنے کے بعد تمہیں پتہ چلے گا ثواب کیسا ہوتا ہے۔ یہ اللہ کے علاوہ دوسروں کی بندگی، دوسروں کی پکاریں، دوسروں کی نظر و نیازیں، اور یہ سجدے اور رکوع یہ کرو، اور پھر اللہ تمہیں چھوڑ دے گا۔ مالک فرماتا اَفَحَسِبَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَن يَتَّخِذُوا عِبَادِي مِن دُونِي أَوْلِيَاءَ، کیا ان کافروں نے گمان کیا ہے کہ مجھے چھوڑ کر میرے بندوں کو عام طور پر من دون اللہ کا فوراً یہ ترجمہ مولوی کر دیتے ہیں بتوں کو، تو یہاں کیا کرو گے؟ مالک فرماتا ہے مجھے چھوڑ کر میرے بندوں کو اپنا کارساز، مشکل کشا، حاجت روا اور غریب نواز مانے، اور میں اس کو چھوڑ دوں گا۔ اِنَّا أَعْتَدْنَا جَهَنَّمَ لِلْكَافِرِينَ نُزُلًا، فرمایا میں نے جہنم تو بنائی ہے ایسے کافروں کے لیے جو اوروں کے سامنے جھکیں، اوروں کو پکاریں، اوروں کو رکوع اور سجدے ثابت کریں، ایسوں کے لیے میں نے بنائی ہے، اس کے اندر جانا پڑے گا۔ تو لہٰذا میرے پیارے بھائیوں، میں نشاندہی کر رہا ہوں، مسلسل 38 سال سے میں آپ کا بھائی ہوں، میں مولوی پیر نہیں ہوں، میرا کسی مسلک سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ میں بریلوی ہوں، نہ دیوبندی، نہ اہل حدیث، نہ سلفی، اور میرا کسی سیاسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ میں نے زندگی میں ایک ووٹ بھی کاسٹ نہیں کیا ہے، کیونکہ یہ مشرکانہ نظام ہے، یہ ظالمانہ نظام ہے۔ اس جمہوریت کے اندر جھوٹ ہے، آپس میں لڑائی جھگڑے ہیں، نفرتیں ہیں، گالیاں ہیں، الزامات ہیں، اور ناانصافی ہے، ظلم ہے۔ تو اس نظام کے اندر تو خیر کی رمق تک باقی نہیں ہے۔ یہ پاکستان کی بقا نہیں ہے، بلکہ پاکستان کی ساری مصیبتوں کا یہ نظام ذمہ دار ہے۔ پاکستان کی بقا جو ہے نا، وہ اصلی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ میں ہے، اور یہ انشاءاللہ پاکستان بنے گا۔ نیا پاکستان اس وقت بنے گا جب آخری گنبد گرے گا، یہاں سے آخری مزار کو ڈھا دیا جائے گا، اور پھر پیروں کی پنڈلیاں نہیں دبائی جائیں گی۔ پیر یا تو مسلمان ہو جائیں گے، یا یہاں سے بھاگیں گے اور سمندروں میں اور دریاؤں میں جا کے چھلانگ لگا دیں گے، کیونکہ ان کو پتہ ہے ہماری خیر نہیں ہے۔ اور کسی کرپٹ کی، چاہے وہ سیاسی انداز سے آیا ہو، مذہبی انداز سے آیا ہو، فوجی انداز سے آیا ہو، کسی کرپٹ کو نہیں چھوڑا جائے گا، ایک ایک سے حساب لیا جائے گا، ایسا حساب کہ پوری دنیا حیران ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے بھائیو، پلٹو ایمان خالص کی طرف، پلٹو ایمان خالص کی طرف۔ میں آپ کا بھائی ہوں، آپ کا خیر خواہ ہوں۔ مجھے معلوم ہے قرآن اور حدیث کا بالکل میں نچوڑ آپ کے سامنے، وہ کہتے ہیں دریا کو کوزے میں بند کیا کرنا، پورے سمندروں کو میں نے اس کوزے کے اندر بند کر کے آپ کے سامنے پیش کر دیا۔ یہ قرآن کا نچوڑ ہے، الحمدللہ سے لے کر والناس تک یہی مسئلہ ہے۔ اور اللہ تعالیٰ زور دیتا ہے اس بات کے اوپر کہ دیکھو تمہارا داتا اللہ ہے، تمہارا دستگیر اللہ ہے، تمہارا مشکل کشا اللہ ہے، تمہارا غوث اور فریادوں کو سننے والا، نفع نقصان کا مالک، توکل اور بھروسے کے لائق، رکوع اور سجدے کے لائق، اور وہ اس لائق ہے کہ اس کا نظام اس زمین کے اوپر نافذ ہو اسلام کی شکل میں۔ اسلام کے علاوہ سارے نظام باطل ہیں، سارے نظام باطل ہیں، اور جمہوریت یہ تو کفر و شرک ہے، لا الہ الا اللہ کا انکار ہے، چاہے یہ پارلیمانی نظام ہو یا صدارتی نظام۔ آج کل ایک نیا فریب پھر دینے کی کوشش کر رہے ہیں عمران خان صاحب کہ میں صدارتی کا کچھ کروں گا۔ صدارتی آئے گا تو وہ بھی مشرکانہ نظام ہے، وہ بھی عوام کی خدائی ہے، عوام ہی کے پاس آپ کو جانا پڑے گا۔ تو لہٰذا ترس کھاؤ اپنی جانوں کے اوپر، اپنی قوم کے اوپر، اور ایمان خالص کرو، توحید کی طرف آؤ۔ میں تمہاری صحیح رہنمائی کر رہا ہوں، یقین کیجئے۔
کسی کے سامنے واقعی تمہیں نہیں پھر جھکنا پڑے گا، تمہارے قرضے چٹکیوں میں حل سارے ختم ہو جائیں گے اگر آپ ایمان کے اوپر آئیں اور اللہ پر بھروسہ کریں۔ وقولوا قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین۔